بسم الله الرحمن الرحيم. إن المهدي الموعود خليفة الله قد جاء ومضى. عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، چاہت میں اس کی دامن دل تار تار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، چاہت میں اس کی دامن دل تار تار کر، دشمن ہے نفس اس کو نحیف و نزار کر، آسان نہیں یہ راہ مگر اس کو پار کر، ہستی مٹا کے عشق میں مشتے غبار کر، ہستی مٹا کے عشق میں مشتے غبار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، دنیا یہ تیری چاہ کے قابل نہ ہو کبھی، جنت بھی تیری راہ ہو منزل نہ ہو کبھی، دنیا یہ تیری چاہ کے قابل نہ ہو کبھی، جنت بھی تیری راہ ہو منزل نہ ہو کبھی، تو غیر حق کے سامنے سائل نہ ہو کبھی، تیری ہی ذات راہ میں حائل نہ ہو کبھی، خود کو بھی کچھ تو قابل دربار یار کر، خود کو بھی کچھ تو قابل دربار یار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، بغض و عناد چھوڑ محبت ہے تیرا کام، تو تابع رسول ہے مہدی کا ہے غلام، بغض و عناد چھوڑ محبت ہے تیرا کام، تو تابع رسول ہے مہدی کا ہے غلام، یاد خدا کے ساتھ بسر ہو یہ صبح و شام، ہستی ہی مٹنا ہے تو رہنا کہاں ہے نام،
دل کو نثار وحدت پروردگار کر، دل کو نثار وحدت پروردگار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، ذکر خدا توکل و دیدار کی طلب، ہجرت و ترک ہستی و عزلت ہے فرض سب، ذکر خدا توکل و دیدار کی طلب، ہجرت و ترک ہستی وہ عزلت ہے فرض سب، کچھ کام کر کے قصوں سے ملتا نہیں ہے رب، فرمان ہے امام کا رکھ یاد روز و شب، کرنا ہے تجھ کو کام یہی بار بار کر، کرنا ہے تجھ کو کام یہی بار بار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، اپنوں میں غیر میں تھا تیری بات کا اثر، تو تھا عدو کے پاس بھی ایک حرف معتبر، اپنوں میں غیر میں تھا تیری بات کا اثر، تو تھا عدو کے پاس بھی ایک حرف معتبر، دنیا بھی آ کے جھکتی تھی تقوی کے زور پر، لیکن یہ کیا ہوا کہ نہیں اب وہ رہ گزر، پھر سے قدیم رشتہ دی استوار کر، پھر سے قدیم رشتہ دی استوار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، قرآن کہہ رہا ہے کہ تقویٰ شعار بن، ہونا ہے بختیار تو بے اختیار بن، قرآن کہہ رہا ہے کہ تقویٰ شعار بن، ہونا ہے بختیار تو بے اختیار بن،
ظلمت کو چیرنے کے لیے ذوالفقار بن، ان سب سے پہلے بندہ پروردگار بن، یہ راہ مستقیم ہے تو اعتبار کر، یہ راہ مستقیم ہے تو اعتبار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، جب دیں کسی کو نام سے رب کے دیا کریں، ذکر خدا کو سانس کے اندر کیا کریں، جب دیں کسی کو نام سے رب کے دیا کریں، ذکر خدا کو سانس کے اندر کیا کریں، ہو تحیت الوضو بھی ہمارا ہی وصف خاص، ہو قدر کی جو رات دگانا ادا کریں، خود کو گرو مہدی دی میں شمار کر، خود کو گرو مہدی دی میں شمار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، اسلاف کے عمل سے کوئی رہبری تو لے، گھر میں ہے اپنے روشنی کچھ روشنی تو لے، اسلاف کے عمل سے کوئی رہبری تو لے، گھر میں ہے اپنے روشنی کچھ روشنی تو لے، کیوں دیکھتا ہے غیر کی جانب ہر ایک وقت، دولت یہاں ہے دید کی بڑھ کر کبھی تو لے، جوش عمل سے قوت باطل پہ وار کر، جوش عمل سے قوت باطل پہ وار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، ہے مہدوی تو اپنی روش اختیار کر، عشق خدا کو مقصد لیل و نہار کر، چاہت میں اس کی دامن دل تار تار کر۔